सफदर ने कहा तो कैप्टन शकील ने इस्पात में सर हिला दिया। इमरान अपने फ्लैट के सिटिंग रूम में बैठा एक साइंसी रसाला पढ़ने में मसरूफ था। उसके सामने चाय से भरी प्याली पड़ी हुई थी, लेकिन इमरान साइंसी रसाला पढ़ने में ऐसा मसरूफ हुआ कि इसे चाय का ख्याल तक ना रहा। चुनाचे जब उसे ख्याल आया तो उसने जल्दी से हाथ बढ़ाकर चाय की प्याली उठाई और फिर एक घूंट लेकर इस अंदाज में मुंह बनाया जैसे चाय की बजाय वो कोई जहर पी रहा हो। इसने प्याली को वापस मेज पर रख दिया। सुलेमान जनाब, आगा सुलेमान पाशा साहब, इमरान ने बार बार ऊंची आवाज में सुलेमान को पुकारते हुए कहा। जी साहब, क्या आप वाकई मेरी साबका तनख्वाहें और तमाम अलाउंसेस अदा कर रहे हैं? सुलेमान ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। यह हवाई बल्कि आतिशबाजी किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी, और इस वक्त उड़ाई होगी जब ऐसी आतिशबाजी पर हुकूमत ने पाबंदी लगा रखी थी। तुम ये बताओ कि क्या दुनिया में इंकलाब आ चुका है? क्या आप शरबत का नाम चाय रख दिया गया है? इमरान ने कहा। इसे सफ़ेद इंकलाब कहते हैं जनाब, सुलेमान ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में जवाब दिया, और साथ ही आगे बढ़कर उसने मेज पर पड़ा हुआ चाय का लबालब भरा हुआ कप उठा लिया। वो समझ गया कि इमरान ने ये फिक्रा क्यों अदा किया है। सफ़ेद इंकलाब, इसका मतलब है कि काला इंकलाब भी होता है और नीला पीला भी। इमरान ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। एक तो आप जैसे मालिक भी एक मुसलसल अजाब होते हैं, दिन रात डिग्रियों की गर्दान तो जारी रखते हैं, लेकिन अलिफ बे का पता नहीं होता। सफ़ेद रंग में तमाम रंग शामिल होते हैं, इसलिए तो सफ़ेद इंकलाब का मतलब होता है मुकम्मल इंकलाब, और इंकलाब का मतलब होता है बदल जाना। जैसे चाय आपने अपनी सुस्ती की वजह से शरबत में बदल दी है, इसे सफ़ेद इंकलाब कहते हैं। सुलेमान ने जवाब दिया और चाय की प्याली उठाए मुड़कर वापस चला गया। वाह, इसीलिए हमारे बुजुर्ग ना खुद पढ़ते थे और ना किसी को पढ़ने देते थे, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, और एक बार फिर रसाला पढ़ने में मसरूफ हो गया। उसे मालूम था कि अभी सुलेमान गर्मा गर्म चाय की प्याली लाकर रख देगा। सुलेमान से होने वाली ये बातें उसके जहन पर छाई हुई बोरियत को दूर कर देती थी, इसलिए जब वो खुश्क मौज़ूआत पढ़कर मुकम्मल तौर पर बोर हो जाता तो फिर वो सुलेमान से ऐसी ही बातें किया करता था, और सुलेमान भी उसकी आवाज़ देने बस समझ जाता कि उसका क्या मूड है और वो क्या चाहता है। लेकिन अभी इमरान ने रसाला दोबारा आंखों के सामने किया ही था कि पास पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी, तो इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। हकीर फ़कीर पुरतकसीर बंदा नादान, अली इमरान MSc DSc अक्सर बाज़ुबाने खुद बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने मखसूस लहजे में तारुफ करवाते हुए कहा। सफदर बोल रहा हूँ इमरान साहब, मेरे साथ कैप्टन शकील भी है। क्या आपको इत्तला मिल चुकी है या नहीं कि यूरोपीय मुल्क कास्बा की सुपर एजेंट्स ट्विन सिस्टर्स अपने मिशन में कामयाब हो चुकी हैं? सफदर ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। तो इमरान बेख्तियार उछल पड़ा। कामयाब हो चुकी हैं? क्या मतलब? क्या इन्हें ट्विन ब्रदर्स शादी के लिए दस्तयाब हो गए हैं? इमरान ना चाहने के बावजूद मजाहिया बात करने से अपने आप को रोक ना सका। वो एम गन का फार्मूला या फिर एम गन या दोनों ही टॉप सीक्रेट लेबॉर्ट्री काम्बो टाउन से उड़ाकर ले गई हैं, और वहां उन्होंने पूरी लेबॉर्ट्री को धमाकों से उड़ा दिया है, और खुद वो फरार होने में कामयाब हो गई हैं। मैं और कैप्टन शकील आपके पास आ रहे हैं, सफदर ने जवाब देते हुए कहा, और इसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया। तो इमरान ने रिसीवर रख दिया, लेकिन इसके चेहरे पर यकलहत गहरी संजीदगी उभर आई थी। इसी लम्हे सुलेमान चाय की प्याली उठाए अंदर दाखिल हुआ। वो कुछ कहना चाहता था, लेकिन इमरान के चेहरे पर उभर आने वाली संजीदगी देखकर उसने बजाय कुछ कहने के खामोशी से चाय की प्याली इमरान के सामने रखी और वापस मुड़ गया। सफदर और कैप्टन शकील आ रहे हैं, इमरान ने कहा, और कोई अच्छी खबर लेकर नहीं आ रहे, सुलेमान ने मुड़ते हुए संजीदा लहजे में कहा। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? क्या तुमने फ़ोन का एक्सटेंशन किचन में भी लगवाया हुआ है? इमरान ने हैरान होकर पूछा। जब वो लोग जिन पर काम करने की जिम्मेदारी हो अमली काम करने की बजाय सिर्फ मुतालिया ही करते रहें तो फिर अच्छी खबरें कहाँ से आ सकती हैं? सुलेमान ने तंजिया लहजे में कहा, और कमरे से बाहर चला गया। बात तो तुमने दुरुस्त कही है, लेकिन क्या किया जाए जब तक मुकम्मल हालात सामने ना आए? अमली काम कहाँ और कैसे किया जाए? इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा, लेकिन सुलेमान वापस जा चुका था। इमरान ने किताब बंद करके मेज पर रखी और हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। X2 राब्ता होते ही मखसूस आवाज़ सुनाई दी। अली इमरान बोल रहा हूँ ताहिर, अपने फ्लैट से। तुमने ट्विन सिस्टर्स की तस्वीर कॉपियां कराकर तमाम मेंबरान को दी थी कि उन्हें तलाश किया जाए। कोई रिपोर्ट मिली थी इस बारे में? इमरान ने कहा। तमाम रिपोर्टें यही मिली थी कि इनका कहीं पता नहीं चल सका और तलाश तो अभी तक जारी है। आप क्यों पूछ रहे हैं? इस बार ब्लैक जीरो ने अपने असल लहजे में बात करते हुए कहा। सफदर और कैप्टन शकील ने भी कोई रिपोर्ट नहीं दी थी? इमरान ने पूछा। उन्होंने बस यही रिपोर्ट दी थी कि वो तलाश करते फिर रहे हैं, लेकिन अभी तक वाज़े कोई क्लू सामने नहीं आ सका, और ये रिपोर्ट भी 4-5 रोज़ पहले की थी।
ہوا کیا ہے عمران صاحب؟ بلیک زیرو نے جواب دیتے ہوئے کہا، ابھی ابھی صفدر کا فون آیا ہے کہ ٹوئن سسٹرز نے کامبو ٹاؤن میں واقع ٹاپ سیکرٹ لیبارٹری سے ایم گن اور اس کا فارمولہ اڑا کر لیبارٹری کو تباہ کر دیا ہے اور خود فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی ہیں۔ سلیمان نے مجھ پر طنز کیا ہے کہ جو لوگ عملی کام نہیں کرتے، صرف مطالعہ کرتے رہتے ہیں، ان کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ اب بتاؤ کہ میں کیا کرتا؟ میرے پاس کوئی گراؤنڈ ہی نہ تھا۔ ان دونوں کے بارے میں معلوم ہوتا تو میں آگے بڑھتا، عمران نے کہا۔ تو آپ کو اس لیے غصہ آ رہا ہے کہ سلیمان نے آپ پر طنز کیا ہے؟ ویسے سلیمان کی بات تو درست ہے کہ آپ نے وہ تصویر مجھے بھجوا کر پھر ایک بار بھی مجھ سے نہیں پوچھا کہ ان ٹوئن سسٹرز کا کیا ہوا۔ اب اگر صفدر نے آپ کو ان کی کامیابی کی اطلاع دی ہے تو اب آپ کو غصہ آ رہا ہے، حالانکہ اگر آپ سیریس ہوتے تو آپ ٹائیگر کو اس کام پر لگا دیتے اور خود بھی فلیٹ پر بیٹھ کر کتابیں پڑھنے کی بجائے انہیں تلاش کرتے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ اور ٹائیگر دونوں بہت پہلے انہیں ٹریس کر چکے ہوتے۔ بلیک زیرو نے بھی سلیمان کے انداز میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ لو، جس پر تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ ٹھیک ہے، سارے کاموں کے لیے بیچارہ عمران اور اس کا شاگرد ٹائیگر ہی رہ گیا ہے۔ یہ جو سروس کے ممبران کی فوج ظفر موجود ہے، یہ صرف دعوتیں کھانے کے لیے رہ گئی ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ فوج ظفر موج کام تو کر رہی ہے، ابھی تو صفدر نے ہی آپ کو اطلاع دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ صفدر اور کیپٹن شکیل درست راستے پر کام کر رہے ہیں، لیکن وہ انہیں بروقت روک نہیں سکتے، بلیک زیرو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم الزام ان کو دیتے تھے، قصور اپنا نکل آیا۔ اوکے، ایسے ہی صحیح، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اسی لمحے کال بیل کی آواز سنائی دی تو عمران سمجھ گیا کہ صفدر اور کیپٹن شکیل آئے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد سلیمان بیرونی دروازے کی طرف جاتا دکھائی دیا۔ کیسے ہو سلیمان؟ صفدر کی آواز سنائی دی۔ میں ٹھیک ہوں، آئیے، سلیمان نے مودبانہ لہجے میں جواب دیا، اور پھر کیپٹن شکیل نے بھی ایسے ہی فقرات کا تبادلہ کیا۔ چند لمحوں بعد وہ دونوں سیٹنگ روم میں داخل ہوئے تو عمران اٹھ کھڑا ہوا۔ واہ، آج تو پاکیزہ سیکرٹ سروس کی کریم نے مجھ جیسے کرائے کے سپاہی کو اعزاز بخشا ہے، عمران نے اٹھ کر سلام دعا کے بعد کہا۔ آپ نے ناشتہ کیا ہے یا آج ہمیں کریم کا نام دے کر کھانے کا پروگرام ہے؟ صفدر نے بے ساختہ لہجے میں کہا تو عمران بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ یہ تم نے فون کر کے مجھ پر اچھا طنز کیا کہ سلیمان نے بھی مجھے ڈانٹ پلا دی، عمران نے صفدر سے کہا۔ ڈانٹ پلا دی؟ سلیمان نے کیا مطلب؟ صفدر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تمہاری کال سن کر میں سنجیدہ ہو گیا اور سلیمان سے میں نے کہا کہ صفدر اور کیپٹن شکیل آ رہے ہیں، تو سلیمان نے جواب دیا کہ دونوں کوئی اچھی خبر لے کر نہیں آ رہے۔ پھر میں نے حیران ہو کر پوچھا کہ اسے کیسے علم ہوا، تو اس نے کہا کہ جو لوگ عملی کام کرنے کی بجائے صرف مطالعہ تک محدود رہتے ہیں، انہیں ایسی ہی خبریں سننی پڑتی ہیں، عمران نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ سلیمان کا اپنا انداز ہے بات کرنے کا۔ بہرحال یہ بات درست ہے کہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے، صفدر نے کہا۔ تم مجھے تفصیل سے بتاؤ کہ ہوا کیا ہے، عمران نے کہا۔ اسی لیے تو یہاں حاضر ہوئے ہیں۔ پہلے میں نے سوچا کہ چیف کو فون کر کے تفصیل بتا دوں، لیکن پھر ہمیں خوف محسوس ہوا کہ چیف نہ جانے کیا رد عمل ظاہر کرے، اس لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ پہلے آپ کو تفصیل بتائی جائے اور پھر چیف سے بات کی جائے، اس لیے ہم یہاں آئے ہیں، صفدر نے کہا، اور اسی لمحے سلیمان ٹرالی دھکیلتا ہوا اندر داخل ہوا۔ ٹرالی پر مختلف کوالٹی کے بسکٹس کی پلیٹیں، نمکو اور چائے کے برتن موجود تھے۔ شکریہ سلیمان، صفدر اور کیپٹن شکیل دونوں نے بیک آواز میں کہا۔ آپ کی خدمت کے لیے مجھے یقیناً خوشی محسوس ہوئی ہے، سلیمان نے برتن اٹھا کر درمیانی میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ اور میری، عمران نے اشتیاق بھرے لہجے میں کہا، جیسے صفدر اور کیپٹن شکیل سے بھی زیادہ اچھے ریمارکس اپنے بارے میں سننا چاہتا ہو۔ آپ اپنی عزت کے خود قاتل ہیں، سلیمان نے جواب دیا تو عمران کے ساتھ ساتھ صفدر اور کیپٹن شکیل بھی بے اختیار اچھل پڑے۔ تینوں کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ کیا مطلب؟ عمران کے لہجے میں حقیقی حیرت تھی، شاید سلیمان کی یہ بات اس کی سمجھ میں بھی نہیں آئی تھی۔ آپ کو دن میں 20 بار چائے دیتا ہوں، لیکن آپ نے کبھی شکریہ ادا نہیں کیا، جس طرح صفدر صاحب اور کیپٹن شکیل صاحب نے کہا ہے۔ اب آپ خود بتائیں، صفدر صاحب اور کیپٹن شکیل صاحب کی طرح آپ کی عزت کی جائے، سلیمان نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور پھر ٹرالی کو ایک طرف دھکیل کر دروازے کی طرف مڑ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب تمہیں سبق سکھانا پڑے گا، عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ سبق سکھانا مستری ٹائپ لوگوں کا کام ہوتا ہے، بیچارے سائیکل کی ٹیوب کو پنکچر لگانا بھی ایٹمی ٹیکنالوجی سے زیادہ اہم سمجھتے ہیں۔ آپ اتنی ڈگریاں دہرا کر بھی اگر سبق ہی سکھائیں گے تو پھر سبق پڑھانے کا کام مجھے کرنا پڑے گا، سلیمان نے بڑے اطمینان بھرے لہجے میں کہا، اور تیزی سے کمرے سے باہر چلا گیا۔ آپ دونوں کی بنتی بھی نہیں اور آپ علیحدہ بھی نہیں ہو سکتے، کیپٹن شکیل نے کہا۔
बहुत बनती है, असल में दोनों एक दूसरे से बढ़कर बहुत बड़े अदाकार हैं। सफ्तर ने चाय की प्याली उठाते हुए कहा तो सब बेख्तियार हंस पड़े। तुमने फोन करके मुझे इस तरह डराया था जैसे कोई कयामत टूट पड़ी हो, लेकिन अब इत्मीनान से बैठकर बिस्किट खा रहे हो, चाय पी रहे हो और मैं बार बार कह रहा हूँ कि तफसील बताओ कि फौरी तौर पर उन्हें रोकने का कोई इकदाम हो सकता हो तो कर लिया जाए, लेकिन तुम मेरी बात ही नहीं सुन रहे, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। इमरान साहब, हमें मालूम है कि आपका और चीफ का जोर काफिलिस्तान पर चलता है, वहाँ नाटरान मौजूद है, लेकिन यकीनन आपका जोर आरान पर ना चलता होगा, खास तौर पर उसके सरहदी शहर काफ्तान पर। सफ्तर ने कहा तो इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा, उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। तो ट्विन सिस्टर्स कामयाब होकर आरान गई हैं, इमरान ने कहा। हाँ, और आपको ये भी मालूम है कि सरहदी शहर काफ्तान खासा बड़ा और जदीद आरानी शहर है, वहाँ से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स भी चलती हैं। चुनाचे जब हम इन दोनों का पीछा करते हुए आरान की सरहद पर पहुंचे और फिर वहां से हमने एक आदमी को खासी बड़ी रकम देकर उसके ज़रिए काफ्तान पहुंचे, तो एयरपोर्ट से मालूम हुआ कि ट्विन सिस्टर्स ने एक मुकामी आदमी के ज़रिए पहले से ही यहाँ एक त्यारा चार्टर करा रखा था, और जब हम एयरपोर्ट पर पहुंचे तो इस वक्त वो त्यारा फ़ज़ा में ही था और 1 घंटे बाद यूरोपीय मुल्क कास्बा के एयरपोर्ट पर उतर जाता। और हमें ये भी मालूम था कि कास्बा जैसे गैर अहम मुल्क में चीफ का कोई एजेंट मौजूद नहीं है, इसलिए हम ठंडे ठंडे वापस आ गए। सफदर ने तफसील से बात करते हुए कहा। तुम्हें उनके बारे में कैसे मालूम हुआ, इमरान ने पूछा तो सफदर ने असिस्टेंट मैनेजर मार्टन से मालूमात हासिल करने के बाद लाइट क्लब के फ्रैंक को उठाकर फोर स्टार्स के हेडक्वार्टर ले जाने और वहां से मालूमात हासिल करने के बाद क्राउन क्लब के फ्लैट को चेक करने, लेकिन इनकी अदम मौजूदगी के बावजूद ट्विन सिस्टर्स की रहाइश का बंद मिलने और फिर इनका काम्बो सर्कल हाउस जाने का मालूम करके उनका वहां जाना, वहां किसी का फ़ोन अटेंड ना करना और फिर सर्कल हाउस और लेबॉर्ट्री की तबाही के बाद उनका वापस आना और फिर विजिटिंग कार्ड के ज़रिए लॉर्ड जैकब के बारे में मालूम होना और कैप्टन शकील के ज़रिए मालूम होना कि फ्रैंक के ज़रिए ट्विन सिस्टर्स लॉर्ड जैकब के साथ आरान के सरहदी शहर काफ्तान गई हैं, तो उनका वहां जाने से लेकर यहाँ फ्लैट पर आने तक सारी तफसील बता दी, जबकि इमरान खामोश बैठा सुनता रहा। ये लड़कियां वाकई तेज हैं कि उन्होंने काफिलिस्तान का आसान रास्ता छोड़कर आरान का मुश्किल रास्ता अपनाया। यकीनन इसका मशवरा उन्हें फ्रैंक ने दिया होगा, वो इन मामलात में बेहद तेज है। इमरान ने कहा, जो होना था वो तो हो गया इमरान साहब, हमें आखिरी लम्हों तक मालूम ना हो सका कि ये ट्विन सिस्टर्स क्या करती फिर रही हैं। जब पता चला तो इस वक्त जब चिड़िया खेत चुगकर उड़ चुकी थी। सफदर ने कहा, अब और क्या हो सकता है कि हम उनके पीछे जाएं और अपना फार्मूला और गन के पार्ट्स या जो कुछ वो यहाँ से ले गई हैं वो उनसे वापस लाया जाए, बशर्त ये कि तुम्हारा चीफ इसका हुक्म दे। इमरान ने कहा, चीफ क्यों हुक्म ना देगा, सफदर ने चौंक कर पूछा। ये सारी गड़बड़ तुम्हारे इस नकाबपोश चीफ की वजह से हुई है। मैंने उसे मिशन के बारे में बताया और तस्वीर भिजवाई, उसने मुझे कहा कि मैं सरदावर से इस बारे में मालूमात करके उसे बताऊं। मैंने हुक्म की तामील की तो उसने मुझे कहा कि उसकी सर्विस के मेंबरान इन्हें ट्रेस कर लें, फिर आगे देखा जाएगा, फौरी तौर पर ज़्यादा हरकत में आने की ज़रूरत नहीं। इसलिए मैं खामोश हो गया। इमरान ने कहा, लेकिन चीफ ने ऐसा क्यों किया, इस कान की कोई अहमियत नहीं, सफदर ने हैरत भरे लहजे में कहा। चीफ का कहना है कि ऐसी गनें छुप नहीं सकती, इसलिए लामहला पूरी दुनिया में इसकी टेक्नोलॉजी फैल जाएगी, इसलिए इसके लिए इतनी तगदो करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल है कि मुझे और चीफ दोनों को ट्विन सिस्टर से इस कदर तेज़ी से आगे बढ़ने और कामयाब हो जाने का शायद ख्याल भी ना था, इमरान ने कहा, और इसके साथ ही उसने रिसीवर उठाया और फिर तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। आखिर में इसने लाउडर का बटन प्रेस किया तो दूसरी तरफ से घंटी बजने की आवाज़ सुनाई देने लगी। X2 दूसरी तरफ से चीफ की मखसूस आवाज़ सुनाई दी। अली इमरान MSCDSC अक्सर बोल रहा हूँ और मेरे साथ जनाब सफ्तर सईद साहब और कैप्टन शकील साहब भी मौजूद हैं और चाय पीकर वराइटीज़ के बिस्किट्स और निम्को खा चुके हैं, और मुझे मालूम है कि आप सुलेमान ने 1 हफ्ते तक मुझे चाय के साथ एक बिस्किट भी नहीं देना। इमरान की जुबान मीरट की कैंची की तरह चल रही थी। फ़ोन क्यों किया है, चीफ ने इमरान की बात काटते हुए सख्त और सर्द लहजे में कहा। आपकी सर्विस के मेंबरान मेरे सामने बैठे हैं और बता रहे हैं कि वो ट्विन सिस्टर्स को तलाश करते रह गए और ट्विन सिस्टर्स टॉप सीक्रेट लेबॉर्ट्री में दाखिल होकर वहां से फार्मूला और गन या दोनों ले उड़ी हैं, और इसके साथ बने हुए सर्कल हाउस, जिसे सिक्योरिटी हाउस कहना चाहिए, जहां फौजी कमांडोज मौजूद थे, सबको बमों से तबाह करके निकल गईं। और इस बार उन्होंने नया काम किया है कि पाकिस्तान से फौरी तौर पर निकलने के लिए उन्होंने काफिलिस्तान जाने के बजाय आरान का रुख किया और आरान के सरहदी शहर
काफ्तान से त्यारा चार्टर कराकर वो यूरोपीय मुल्क कास्पा रवाना हो गईं और अब तक तो वो वहां पहुंच भी चुकी होंगी। अब क्या हुक्म है, इमरान ने तफसील से बात करते हुए कहा। ट्विन सिस्टर्स ने लेबॉर्ट्री तबाह करके और पाकिस्तान के अहम तरीन 3 साइंसदानों और पाकिस्तान फौज के कमांडोज को हलाक करके इंतहाई संगीन जुर्म किया है। एएम गन या इसकी टेक्नोलॉजी तो आज नहीं तो कल पूरी दुनिया में ओपन हो जाना थी, क्योंकि ऐसे हथियार हमेशा ओपन हो जाया करते हैं, जैसे रूसियाही गन क्लाशनकोफ एक्रीमियन रोजी गन। इस तरह पाकिस्तान की ये ईजाद एम गन है। गो ये मिसाइल निज़ाम के लिए इंतहाई अहमियत रखती है, लेकिन बहरहाल इसे किसी न किसी अंदाज में किसी रोज़ ओपन होना था, इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं की थी। लेकिन ट्विन सिस्टर्स ने जो किया है, इसके इन्हें और इनके मुल्क को इंतहाई संगीन नताइज भुगतना होंगे, चीफ ने मुसलसल बोलते हुए कहा। लेकिन उसका लहजा यकसर गैर जज्बाती था। लेकिन चीफ, हम भी तो ऐसा ही करते हैं, जहां से फार्मूला हासिल करते हैं इस लेबॉर्ट्री को ही उड़ा देते हैं। अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए एजेंटों को ऐसा करना पड़ता है, इमरान ने कहा। तो सफदर और कैप्टन शकील दोनों के चेहरे हैरत और खौफ की वजह से जर्द हो गए। ये मामला मुख्तलिफ जावियों से देखा जाएगा। अगर एजेंट अपने बेगुनाह साइंसदानों और इनके असिस्टेंट्स को हलाक ना करके आसानी से निकल सकता है, मगर इसके बावजूद वो सबको हलाक कर देता है, तो फिर ये जुर्म है। अगर वो ऐसा किए बगैर कामयाब और जिंदा नहीं रह सकता, तो फिर मजबूरी है और वो काबिल माफ़ी हो सकता है, चीफ ने पहले से भी ज्यादा सर्द लहजे में कहा। ठीक है, आपकी बात दुरुस्त है, इसका फैसला तो बाद में होता रहेगा, लेकिन आप फौरी तौर पर क्या हुक्म है, इमरान ने कहा। तुम पूरी टीम ले जाओ और सबसे पहले इन ट्विन सिस्टर्स को ट्रेस करो। इस दौरान यहाँ लेबॉर्ट्री के बारे में रिपोर्ट मुझे मिल जाएगी, फिर फैसला किया जाएगा कि इन ट्विन सिस्टर्स का इंजाम क्या हो सकता है। अलबत्ता इनके साथ साथ फार्मूला या गन या दोनों जो वो साथ ले गई हैं, वो भी साथ वापस लाना है, चीफ ने सख्त और सर्द लहजे में कहा। यस चीफ, लेकिन क्या इतना काफी नहीं होगा कि हम फार्मूला और गन या दोनों वापस ले आएं? क्या ट्विन सिस्टर्स को वापस लाना जरूरी है, इमरान ने शरारत भरे लहजे में कहा। उन्हें वापस ले आना ज़रूरी है। इस दौरान ये चेक हो जाएगा कि क्या उन्होंने किसी मजबूरी के तहत लेबॉर्ट्री तबाह की है और साइंसदानों को हलाक किया है, या ये काम सिर्फ शौकिया किया है। इस तहकीक का जो भी नतीजा होगा, वही नतीजा इन पर मुरतब होगा, दूसरी तरफ से संजीदा लहजे में कहा गया। और इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो इमरान ने भी एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। आप क्यों इन दोनों लड़कियों को बचाना चाहते हैं, सफ्तर ने हैरत भरे लहजे में कहा। जिस तरह तुम दोनों ट्विन सिस्टर्स के पीछे भागे हो और जिस तरह तुमने उन्हें ट्रेस करने की कोशिश की है, उससे जाहिर होता है कि चलो ट्विन ब्रदर्स ना सही, ट्विन सुपर एजेंट्स तो बहरहाल तुम हो। और मेरा ख्याल है कि अब बहुत बरहमचारी हो चुकी है, अब तुम लोगों की शादियां हो जानी चाहिए, इमरान ने कहा। इसका मतलब है कि आप अब शादी करने के दर पे हो रहे हैं और बंदूक हमारे कांधे पर रखी जा रही है, सफदर ने कहा। मेरी शादी इस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक आगा सुलेमान पातशाह की शादी ना हो जाए, क्योंकि ये अम्मा बी का मुझसे ज्यादा लाडला है और इसकी शादी इस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक अम्मा बी को इसके लिए कोई लड़की पसंद ना आ जाए, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। मेरे ख्याल में शाह साहब की बात अपना असर दिखा रही है, दरमियानी रुकावटें अब दूर होना शुरू हो गई हैं। अम्मा बी का क्या है, शाह साहब ने हुक्म दे दिया तो 1 मिनट में लड़की भी पसंद आ जाएगी और सब कुछ हो जाएगा, सफ्तर ने कहा। मैं पहले तुम्हें घर वाला बनाना चाहता हूँ, तुम उल्टी गेम कर रहे हो। बहरहाल अब चीफ ने हुक्म दे दिया है, इसलिए अब हमें फौरी तौर पर कास्बा जाना होगा ताकि इन ट्विन सिस्टर्स को घेरा जा सके, इमरान ने कहा। और इसके साथ ही इसने रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। जूलिया बोल रही हूँ, राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से जूलिया की आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ कमरे में गूंज रही थी, क्योंकि राब्ता होते ही इमरान ने लाउडर का बटन प्रेस कर दिया था। अल इमरान MSCDSC आक्सन बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने मखसूस लहजे में कहा। ये कहने की क्या ज़रूरत है कि बोल रहा हूँ, जाहिर है तुम बोल तो रहे हो, बहरहाल बोलो क्या कहना चाहते हो, जूलिया ने मुस्कुराते हुए लहजे में कहा। तो इमरान ने सामने बैठे हुए सफदर और कैप्टन शकील दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखते हुए इस तरह आंखें हलकों में घुमाई जैसे सर्च लाइट्स एक महसूस हल्के में घूमती हैं, और वो दोनों मुस्कुरा दिए। कहने को तो मेरे पास हमेशा बहुत कुछ होता है, लेकिन वो क्या कहते हैं कि सच बोलने से आग का अलाव भड़क उठता है, और ये ऐसा अलाव है जिसे फायर ब्रिगेड भी बुझाने पर कादिर नहीं है। इसलिए बुजुर्ग कहते हैं कि सच बोलो ज़रूर, लेकिन रुक रुक कर, आहिस्ता आहिस्ता, ताकि साथ साथ हजम भी होता रहे। इमरान की जुबान रवां हो गई। काश अल्लाह ताला तुम्हारी जुबान की ब्रेकें भी बना देता, जूलिया ने बेख्तियार एक तवील सांस लेते हुए कहा।
بنا دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بڑی سخت بریکیں رکھی ہیں، بس لگانے کے لیے نکاح اور پھر شوہر کی زبان کی ٹائٹ بریکیں پوری قوت سے لگ جاتی ہیں اور بیگم کی زبان بریکوں سے آزاد ہو جاتی ہے۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، اچھا اب تم بتاؤ کہ تم نے فون کیوں کیا ہے؟ دوسری طرف سے مسکراتے ہوئے لہجے میں کہا گیا، یہ پوچھنے کے لیے کہ تمہیں چیف نے ٹوئن سسٹرز کی جو تصویریں بھجوائی تھیں اس بارے میں تمہاری یا تمہارے ساتھیوں کی کیا رپورٹ ہے؟ عمران نے کہا، تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے؟ میں نے چیف کو اس بارے میں رپورٹ دے دی ہے، جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ تو پھر کیا تم نے چیف کو یہ رپورٹ بھی دی ہے کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس کے ٹوئن سپر ایجنٹس پوری رفتار سے ٹوئن سسٹرز کے پیچھے بھاگتے رہے ہیں، لیکن یہ ٹوئن سسٹرز ان کی آنکھوں میں دھول جھونک کر اپنا مشن کامیابی سے مکمل کر کے پاکیزہ سے نکل جانے میں کامیاب ہو گئی ہیں اور دونوں سپر ایجنٹس اب منہ لٹکائے میرے سامنے بیٹھے ہیں۔ خاص طور پر صالحہ کو اب تمہیں سمجھانا پڑے گا کہ مرد ذات بڑی بے وفا ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ عمران کی زبان ایک بار پھر رواں ہو گئی تھی۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا مطلب؟ کن دو سپر ایجنٹوں کی بات کر رہے ہو؟ جولیا نے حیرت سے چیختے ہوئے لہجے میں کہا، صالحہ کے حوالے سے ایک کو تو تم سمجھ ہی گئی ہوگی، سیکنڈ ایس یعنی صفدر، اور اب کیا کیا جائے، شکیل صاحب کا نام بھی ایس ہی سے شروع ہوتا ہے، اس لیے اب یوں سمجھو کہ دو ایس پہلے ایس کو چھوڑ کر غیر ملکی ٹوئن سسٹرز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ عمران نے کہا، یہ سب تمہاری اپنی بکواس ہے، تمہارے گندے ذہن کی پیداوار نہ صفدر اور نہ ہی کیپٹن شکیل ایسے ہیں جیسے تم انہیں ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہو، جولیا نے پھاڑ کھانے والے لہجے میں کہا۔ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ سچ بولنے سے الاؤ بھڑک اٹھتا ہے، بولو تو خود صفدر سے بات کر لو، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا اور ریسیور سامنے بیٹھے صفدر کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ ہیلو صفدر، سعید بول رہا ہوں، مس جولیا، صفدر نے مسکراتے ہوئے لہجے میں کہا۔ یہ عمران کیا کہہ رہا ہے؟ کیا تم اسے روک نہیں سکتے فضول باتیں کرنے سے؟ جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ عمران صاحب فضول باتیں نہیں کر رہے، وہ درست کہہ رہے ہیں، میں اور کیپٹن شکیل ٹوئن سسٹرز کے پیچھے بھاگتے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ مشن مکمل کر کے نکل جانے میں کامیاب ہو گئی ہیں اور اب چیف نے حکم دیا ہے کہ پوری ٹیم اس مشن پر کام کرے، صفدر نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ او تو انہوں نے مشن مکمل کر لیا؟ کون سا مشن اور کیسے مکمل کیا؟ جولیا نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تو صفدر نے اسے تفصیل بتا دی۔ ویری بیڈ، لیکن یہ تو سیدھی بات تھی۔ عمران تو اس طرح بات کر رہا تھا جیسے یہ سب کچھ کسی افسانے کا حصہ ہو، حقیقت نہ ہو۔ میرے خیال میں عمران ان لڑکیوں کے پیچھے نہیں جانا چاہتا تھا، جولیا نے کہا۔ تو عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ ایسی بات نہیں ہے مس جولیا، البتہ یہ درست ہے کہ عمران صاحب نے چیف سے باقاعدہ بحث کی ہے کہ یہ دونوں لڑکیاں سپر ایجنٹس ہیں اور ایجنٹس کو رعایت ملنی چاہیے جیسے پاکیزہ سیکرٹ سروس مشن کے دوران کارروائیاں کرتی رہتی ہے، اس طرح دوسرے ایجنٹس کو بھی کام کرنے کا حق ہے، صفدر نے کہا۔ اسی لیے تو میں کہہ رہی تھی میں چیف سے بات کرتی ہوں، ہم خود یہ کام کر لیں گے، جولیا نے وسیلے لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تو صفدر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ میرا خیال ہے عمران صاحب کہ آپ اس کیس میں دانستہ دلچسپی نہیں لے رہے، اس لیے یہ بہتر ہے کہ مس جولیا چیف سے خود ہی بات کر لیں گی، پھر جیسے چیف چاہیں گے ویسے ہی ہوگا، صفدر نے کہا۔ یہ نتیجہ تم نے کیسے نکال لیا؟ عمران نے کہا۔ آپ کا ان ٹوئن سسٹرز کے حق میں بولنا بتا رہا ہے، حالانکہ اس سے پہلے یہ ٹھیک ہے کہ آپ ایسے ایجنٹس پر عام طور پر رحم کھا کر انہیں تحفظ دے دیتے ہیں، لیکن اس بار آپ نے باقاعدہ چیف سے اس معاملے پر بحث کی ہے، اس لیے میرا خیال ہے کہ آپ کے دل میں ان ٹوئن سسٹرز کے لیے نرم گوشہ موجود ہے، صفدر نے باقاعدہ وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ کیپٹن شکیل، تم خاموش بیٹھے ہو، تمہارا کیا تجزیہ ہے؟ عمران نے کیپٹن شکیل سے مخاطب ہو کر کہا۔ میرا خیال ہے کہ صفدر صاحب خواہاں جذباتی ہو رہے ہیں، یہ ٹھیک ہے کہ ہم تھوڑا سا لیٹ ہو گئے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کے مقابل شکست کھا گئے ہیں، ایسا پہلے بھی اکثر کیسز میں ہوتا رہا ہے، لیکن اس بار چونکہ ہمارے مقابل عورتیں تھیں اس لیے ہم مرد ہو کر ان کی کامیابی پر زیادہ پریشان ہو رہے ہیں، کیپٹن شکیل نے بڑے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ تو عمران بے اختیار ہنس پڑا اور صفدر بھی بے اختیار مسکرا دیا۔ اسی لمحے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی عمران ایم ایس سی ڈی ایس سی ایکشن از فلیٹ ملکیت سپر فیاض سپرنٹینڈنٹ سینٹرل انٹیلیجنس بیورو اور مقبوضہ خود بول رہا ہوں، عمران نے اس پر نئے انداز کا تعارف کرواتے ہوئے کہا۔ ایکس ٹو اسپیکنگ، جولیا نے مجھے فون کر کے درخواست کی ہے کہ اے ایم گن مشن میں تمہیں سربراہ نہ بنایا جائے کیونکہ تم مخالف ایجنٹوں کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہو، لیکن میں نے اسے سمجھا دیا ہے کہ تم سوائے اس کے اور کسی کے لیے بھی کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتے اور اب تم فوری حرکت میں آ جاؤ ورنہ
چیف کا لہجہ آخر میں نہ صرف سخت ہو گیا بلکہ اس کے بعد اس نے ریسیور بھی اچانک رکھ دیا تھا۔ حیرت ہے، چیف بھی جانتا ہے کہ آپ مس جولیا کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں، صفدر نے اٹھتے ہوئے کہا۔ اسی لیے تو وہ ابھی تک چیف کی سیٹ پر برقرار ہے، ورنہ اگر ملکوں کے وزیر اعظموں اور صدور کے خلاف سازشیں ہو سکتی ہیں تو اس بیچارے نقاب پوش کو کون جانتا ہو، عمران نے کہا۔ عمران صاحب پلیز چیف کے بارے میں ایسے کمنٹس نہ دیا کریں، صفدر نے کہا تو کیپٹن شکیل نے بھی اسی انداز میں سر ہلا دیا جیسے وہ بھی صفدر کی مکمل تائید کر رہا ہو۔ فون کی گھنٹی بجتے ہی کرسی پر بیٹھی ہوئی جولین نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ موگی واش روم میں تھی، اس لیے جولین اکیلی ہی کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ قصبہ کے دارالحکومت گائیڈ کی ایک کالونی تھی جس کا نام کراؤن کالونی تھا۔ کراؤن کالونی کی تقریباً تمام کوٹھیاں ہی جدید اور خوبصورت انداز میں تعمیر کی گئی تھیں، لیکن ٹوئن سسٹرز کی کوٹھی اس پوری کالونی کی سب سے شاندار اور خوبصورت کوٹھی تھی، اس لیے اس کا نام بھی ٹوئن پیلس رکھا گیا تھا۔ جولین اور موگی دونوں کے شوق مشترکہ تھے، دونوں جدید انداز اور جدید ماڈل کی سپورٹس کاروں جن کے کلر گہرے سرخ ہوں بے حد پسند کرتی تھی، اس لیے ان دونوں کے پاس جدید ترین ماڈل اور گہرے سرخ رنگ کی سپورٹس کاریں تھیں، البتہ دونوں کے ڈیزائنوں میں اس لیے زمین آسمان کا فرق تھا کہ جولین نے اپنے لیے کار یورپ سے ہی خریدی تھی جبکہ موگی کی کار ایکریمیا کی بنی ہوئی تھی۔ اس وقت ناشتے کے بعد موگی واش روم چلی گئی تھی جبکہ جولین بیٹھی آج کا اخبار پڑھ رہی تھی۔ ان کی ہاؤس کیپر ایک ادھیڑ عمر عورت تھی جسے کوئن کہا جاتا تھا۔ یہ کوئن گو ویسے تو ان کی ملازمہ تھی، لیکن یہ دونوں اس کی اس قدر عزت کرتی تھی جیسے وہ ملازمہ کی بجائے ان کی کوئی انتہائی قابل احترام بزرگ ہو۔ یہی وجہ تھی کہ وہ دونوں اسے میڈم کوئن کہا کرتی تھیں۔ میڈم کوئن ناشتے کے برتن میز پر سے اٹھا کر لے جا چکی تھی۔ فون کی گھنٹی بجتے ہی جولین نے ریسیور اٹھا لیا اور اس کی نظریں فون کے اوپر والے حصے پر موجود اسکرین پر جمی ہوئی تھی۔ پھر ریسیور اس کے کان تک پہنچ گیا تھا کہ فون کی اسکرین پر ایک ادھیڑ عمر آدمی کا چہرہ ابھر آیا۔ یہ کرنل ماریو تھا، قصبہ کی سرکاری ایجنسی فارٹون کا سربراہ، جس کے ایک سیکشن کی سربراہ یہ ٹوئن سسٹرز تھیں۔ ہیلو، بھاری مردانہ آواز سنائی دی۔ جولین بول رہی ہوں، جولین نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ دونوں فوراً آفس آ جاؤ، تمہارے بارے میں ایک اہم رپورٹ ہے میرے پاس، دوسری طرف سے کہا گیا تو جولین چونک پڑی۔ کس قسم کی رپورٹ باس؟ جولین نے قدرے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ پاکیزیہ میں تم نے جو مشن مکمل کیا ہے اس بارے میں آؤ جلدی، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو جولین نے بے اختیار ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ اسی لمحے واش روم کا دروازہ کھلا اور موگی باہر آ گئی۔ ارے کیا ہوا؟ تمہارے چہرے پر 12 کیوں بج رہے ہیں؟ کیا کسی نے کوئی دھمکی دی ہے؟ مجھے بتاؤ، میں اسے زندہ زمین میں دفن کر دوں گی، موگی نے قریب آ کر بڑے جارحانہ لہجے میں کہا۔ بس بس، اس سے زیادہ بات احمقانہ دائرے میں داخل ہو جائے گی کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ تم کتنی بہادر ہو۔ بہرحال جلدی سے تیار ہو جاؤ، باس نے آفس کال کیا ہے اور وہ بھی فوراً، جولین نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ کیا کوئی نیا مشن ہے؟ ویری گڈ، موگی نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ نہیں، پرانے مشن کے بارے میں کوئی اہم رپورٹ ہے باس کے پاس، جولین نے کہا تو موگی بے اختیار اچھل پڑی۔ پرانا مشن؟ کس مشن کی بات کر رہی ہو؟ موگی کے لہجے میں حیرت تھی۔ پاکیزیہ مشن، اے ایم گن مشن، جولین نے کہا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ وہاں سے کس نے رپورٹ دی ہے باس کو؟ وہ مشن تو مکمل ہو گیا ہے، فارمولا پہنچا دیا گیا ہے اور وہاں کسی کو معلوم نہیں ہے کہ کس نے لیبارٹری تباہ کی، کیسے کی اور وہاں سے کیا حاصل کیا گیا اور کہاں لے جایا گیا، پھر کیسی رپورٹ؟ موگی نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ یہاں کھڑے کھڑے تو رپورٹ سامنے نہیں آ جائے گی، جلدی تیار ہو جاؤ، تمہیں پتہ تو ہے کہ باس کو انتظار سے کتنی کفت ہوتی ہے، جولین نے کہا اور تیزی سے اپنے لیے مخصوص کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد دونوں کار میں موجود فارٹون ہیڈ کوارٹر کی طرف بڑھتی چلی جا رہی تھیں۔ ڈرائیونگ سیٹ پر جولین تھی کیونکہ کار جولین کی تھی۔ اس معاملے پر بھی دونوں کے درمیان ہر وقت اختلاف رہتا تھا۔ جولین کو کار چلانے کا بے حد شوق تھا اور آتے جاتے ہوئے اپنی کار کو استعمال کرنے کو ترجیح دیتی تھی، لیکن موگی اس معاملے میں اس سے الٹ خیالات کی مالک تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی کار کم استعمال ہو تاکہ اس کے نئے پن کی تازگی تا دیر قائم رہے، اس لیے وہ اس پر خوش تھی کہ اس کی کار گیراج میں بند کھڑی ہے جبکہ جولین کی کار چل چل کر پرانی ہوتی جا رہی تھی۔ کار دارالحکومت کی سڑکوں پر خاصی تیز رفتاری سے دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ موگی ہاتھ میں ایک رسالہ پکڑے بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ رسالہ کار کی سائیڈ سیٹ پر ہی پڑا ہوا اسے ملا تھا اور وہ اسے جستا جستا دیکھ رہی تھی۔ اس رسالے میں ایک عورت کی تصویر شائع ہوئی ہے جس نے آگ کا لباس پہنا ہوا ہے اور دیکھنے میں تو یہ لباس بے حد خوبصورت دکھائی دے رہا ہے، جولین نے گردن موڑتے ہوئے کہا۔
ہر عورت جو غلط کام کرتی ہے وہ آگ کا لباس ہی پہنتی ہے، موگی نے بڑے مذہبی انداز میں کہا۔ کیا تم پر پھر مذہب کا دورہ پڑنے لگا ہے؟ میں نے کئی بار تمہیں کہا ہے کہ میرے سامنے ایسی باتیں نہ کیا کرو، لیکن تم باز نہیں آتی۔ اب اگر تم نے کچھ کہا تو میں تمہیں چلتی کار سے نیچے پھینک دوں گی، جولین نے باقاعدہ غصیلے لہجے میں کہا۔ خود ہی کہہ رہی ہو کہ آگ کا لباس تمہیں خوبصورت دکھائی دے رہا ہے، لیکن میں نے بات کی تو تمہیں غصہ آ گیا۔ تم چاہے جو مرضی آئے کہو یا سمجھو، عورتیں اپنی خوشی سے آگ کا لباس پہننا فخر سمجھتی ہیں، موگی نے کہا۔ تم آگ کا لباس کس کو کہہ رہی ہو اور کیا سمجھ رہی ہو؟ جولین نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔